اگر قرآن پر عمل کرنا دہشت گردی ہے تو میں دہشت گرد صحیح، اگر جناب محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر چلنا دہشت گردی ہے تو میں دہشت گرد صحیح، اگر مساجد کی حفاظت کرنا دہشت گردی ہے تو میں دہشت گرد صحیح، اگر صحابہ پر مرنا دہشت گردی ہے تو میں دہشت گرد صحیح، اگر دین پر جان کا نذرانہ پیش کرنا دہشت گردی ہے تو میں دہشت گرد صحیح، اگر اسلام پر مرنا دہشت گردی ہے تو میں دہشت گرد صحیح، اگر صدیق کی صداقت پر مرنا دہشت گردی ہے تو میں دہشت گرد صحیح، اگر عمر کی عدالت پر مرنا دہشت گردی ہے تو میں دہشت گرد صحیح، اگر عثمان کی سخاوت پر مرنا دہشت گردی ہے تو میں دہشت گرد صحیح، اگر علی کی شجاعت پر مرنا دہشت گردی ہے تو میں دہشت گرد صحیح۔ کافروں دنیا میں سمجھنا کہ ہم نے حیدری کو شہید کر دیا ہے، ہمارا راستہ صاف ہو گیا، نہیں نہیں، یہ باتیں